اور انگریزوں کے کتے نلانے والے لوگ ہیں، انگریزوں کے کتے نلانے والے. وہ کل بھی آپ نے ٹی وی میں دیکھا ہے، اور بہنیں وہاں پہ کیا کر رہی تھی بہنیں. چند دنوں ہفتوں کی بات ہے، یہ پناما لیگ بھی قصہ ہے پرینہ بن جانا ہے. سلواریں گیلی ہو جائیں گی، کرپشن ہوتی ہے، پیسے کھائے جاتے ہیں. ایسا سبق ہے جو آج ننھے مننے بچوں کو حمزہ شہباز شریف نے پڑھایا. کیا آپ اپنے بچوں کا مستقبل ایسے ہاتھوں میں دیں گے؟ اب صرف عمران خان بلے پہ نشان.